السلام علیکم ماڑے پیارے تے ماڑے بھرو امید کرنا سا ٹھیک سو میں رہندی ما اس ٹائم اپنے ریدان لاکے چیاں تے میں ہاں جی چلو اج ریدان ایتھے جڑا بلپور ایک قبرستان ایتھے جلنے ایک ویڈیو بنانے تے نالے میں اپنا پرو شیئر کرنے اگے میں بنایا سی ویڈیو ایتھے تے میں اپنا پرو شیئر کیتی سی تے میں جی ہن تھوڑی جی بارشاں ہوئی گئیاں اس تو بعد رونق زیادہ ہوئی گئی ہے تے میں چلو ویڈیو بنانے تے اپنا پرو شیئر کرنے ایتھے ایویں سان جتھے ہمارا دوست عظیم نال ہے اس میں شکریہ ادا کرنا کیمرہ مین سڑ اے تے باقی اے کہ پنا پرو میں دسنا چاہنا کہ اے ماشاءاللہ جتنا خوبصورت اے قبرستان ہے ریدانی اندر اتنا خوبصورت قبرستان کدرا بھی کونی باقی باہر بھی لوکاں دے قبرستان ہیں خوبصورتی اتھے بھی تھی ہے لیکن جتنا خوبصورت اے اتنا ہمارے صاحب کدرا نہیں تے چو فازا نو شکریہ ادا کرنا میں بہت بہت زیادہ نو شکریہ ادا کرنا کہ انہاں خوبصورت اتنا قبرستان بنایا اور اس بعد ریدانی اے تک مڑیاں سکول ہے وہ بھی ماشاء اللہ بڑا خوبصورت انہیں تیار کیا نیچے جڑا کڑیاں سکول ہی تیار ہو رہا ماشاء اللہ اس کی بلڈنگ تیار ہوئی گئی رنگ رونگن بھی ہوئی گیا فرنیچر بھی اس نے آنے نشنا پہ ماربل وغیرہ ہر چیز اس نے تیار ہوئی گیا ماشاء اللہ بڑا خوبصورت تیار ہوئی گیا جو فاضل صاحب نے وجہ تو ایک ریدانہ نہ بننا تو میں ویڈیو بار بار رہنا ہونا کہ میں ریدانہ رہنا تو ہمارے پہنا پر آپ کو اعتراض کرنے کہ ریدانہ نہ بار بار کیا کہنا ہے ریدانہ نہ تیا کہنا تک جی جو فاضل صاحب اتنا ایک کام کریا اتنا اتنی عوام اتنا آئی بھی ہے کہ اتنے دیہڑے بھی ویسے بھی عوام ماشاء اللہ اس قبرستان اندر بہت زیادہ شیخ فاتح خانی بھی کرنے لیکن ہے کہ ماشاء اللہ بہت زیادہ خوبصورت ہے اس تو بعد پولا پر پارک سن تک ہو کہ اتنا ایک بنائرے پارک اتنا ہی بنائرے تو اس میں بھی کم جاری ہے انشاءاللہ وہ بھی تیار ہو جیسی اتنا بھی ساڑھے پینا پر آتا کوئی بار بار دور اچھنے کوئی میرپور کوٹلی تو جتنے مسافر اتنا کھلن ایک ریدانہ نہ بننا تے او نہ اس وجہ تو بنی رہا کہ چو فاضل صاحب چنگا کام کرنا عوام نہ تک انہیں اتنی خدمت کی تھی اتنے زیادہ کام کیتے سڑکاں روڑا سکول اسپتال انہیں تک وہ بی ایچ یو جناب دوائیاں جتنی وہ سب دوائیاں چو فاضل صاحب نے طرفوں اچھنی پہ کوئی ریدانے ٹریسل طرفوں اچھنی پی ٹھیک ہے لیکن یہ کہ اتنے چوکیدار جڑا وہ اتنے جناب کوئی نہیں ہونا رات کیونکہ مجھے یہ بڑا دکھ نہ آنا پینا پہ ڈاکٹر سے پہلے اس نے کوشش کی تھی راشوک صاحب ہوئے گئے جو یاسف صاحب ہوئے گئے اس کے بعد ریدانی جتنے عوام ہیں انہوں نے کوشش کی تھی تو ایک ڈاکٹر مڑت آیا لیکن چوکیدار اتھا ہے کوئی حاضر کوئی نہیں کہیں گے ہمارے دوستوں یاروں کو جمی کی بیا کہ ایسا رات کوئی مسئلہ مسائل ہو جائے تو اگر اتنے جانے اتنے چوکیدار نہیں ہونا کہیں دفعہ آنا چاہتا حادثہ ہو جانے اتنے جاؤ تو چوکیدار بھی نہیں ہونا اتنے کوئی سہولت رات اصل نہیں لبنی باقی ہے کہ اسے دسنے کہ اس کے برتن اندر کتنی خوبصورتی ہے میں دوبارہ پھر آخنا کہ چفاظ صاحب نے بڑا شکریہ ادا کرنا انہوں نے جتنا شکریہ ادا کراں اتنا گھٹ ہے کیونکہ انہوں نے وجہ تو اتنی رونق ہے اتنی عوام مشینی ہے اتنے کچھ فاتحانی کرنے مڑی چاہے فوٹو بنانے تھے اس بعد بوٹے تکو پھلاں نے اس امباں نے درخت تکو اتنا ماشاء اللہ یہ سیباں نے تکو درخت لگے ہوئے تھے اس بعد ماشاء اللہ بہت زیادہ خوبصورتی ہے انہیں کیا اسے دسنے کہ ادھر قبرستان اندر دسنے پوری رونق دسنے اس کی اتنا عوام آئی ہوئی ہے باہروں بھی آئی ہوئی ہے چفاظ صاحب نے میں شکریہ ادا کرنا اگر کوئی دوست یار انہوں نے ہماری ویڈیو پہنچانا تو انہیں کی ماڑا سلام ہے کہ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ انہیں کی صحت دین اللہ تعالیٰ انہیں کی جان ایمان دین اللہ تعالیٰ انہیں کی اور اتنا دین کہ غریب عوام نہ کام کران تو پہلے بھی کرانے اگے مزید کام کران انہوں نے عظیم صاحب جلنے اگے دسنے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ تکو سڑے لاڈلے جی شہزادے جی سارے برا بھی آئے ہوئے ماشاء اللہ تکو جی السلام علیکم جی السلام اللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ٹھیک ہو جی اور سر جی کیا حال ہے الحمدللہ نکے سو رہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ تو دیکھے نا جی آپ بھی آشا منہ ادھر یہ تو دیکھو نا جی آئس کریم کھا رہی آشا اور سر جی کیا حال ہے تو کیسا لگا پیا اتنا قبرستان سنائی ہوتا ہے زبردست ہے جی یہ راجدھانی بلکہ سارے پورے اس آزاد کشمیر راجدھانی کیا ہو کہ بچیاں واسطے اگر کوئی انٹرٹینمنٹ کی جگہ تو ہی گئی ہے جی جی یہ بھی چودھری فاضل ساجد صاحب نے بڑی ایفرٹ ہے میں اگر میں ویڈیو جانا کروں بڑا شکریہ ادا کرنے کہ اتنا باہر عوام اچھنے ایک راجدھانی نہ روشن ہوا جی تک کہ ماشاء اللہ آپ تکو نا کہ لوگ اچھنے نہیں تھے بچیاں واسطے یا آپ تھوڑا بہنا پرسکون جی جی ریفریش ہو جانا تے اور عید کیسی گزری سونی عید زبردست گزری ہے جی اے دی قربانی گزری ہے دی نیند پوری کیتی اچھا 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 تے نکے کس نے اے دیکھے جناب ماڑے نے ماشاءاللہ ترے نکے سونے نے اچھا جی اگے کول اچھا جی ادھر آ رہے یار ادھر کول اچھا ہونا جی ائی عبد الرحیم ہے یہ مصطفی ہے اور یہ عائشہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ نکے اوئے ادھر دیکھو نا ابھی دیکھو نا وہ ویڈیو بن رہی ہے ویڈیو وہ ویڈیو بن رہی ہے وہ دیکھو چلو جی ٹھیک ہے جناب شکریہ سونا مہربانی
نعم تاكي سكرو كيس راجو نحن توري رين سامنے سلام عليكم وعليكم سلام کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو نا ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے اور الحمدللہ کیا خیریت ہے دعا کریا کرو گے شام نا ٹائم انجوائے ہو رہی ہے ایتھے بسم اللہ چھوڑو ویڈیو ماڑے نال سامنے نہیں لگی تے بنے ویڈیو لے گزرے ماشاءاللہ سوتا کس نے کہ ریدانی وچ ماشاءاللہ ایتھے قبرستان اندر اتنی زیادہ رونق لگی ہوئی ہے کہ جس نہ کوئی شمار نکتا جانا باقی جتنے پینا پرا باہر ہیں انہیں گزارش کرنے کہ تسوں ایتھے اچھو ٹھیک ہے ایتھے تسوں بو ایتھے سو کوئی ٹکٹ نے پیسے نہیں کنے باقی باہر جاسو تے تھوڑی خوبصورت جگہ ہوسی نے اوتھے سو ٹکٹ نے پیسے عظیم صاحب دسو انہاں پینا پرا کہ تکو کہ ماشاءاللہ کتنی رونق لگی ہوئی ہے ماشاءاللہ باہروں کتنی عوام ایتھے اچنی ایتھے جناب صاحب تو بڑی گل ہے کہ تفاضل میں دوبارہ پھر شکریہ ادا کرنا ایتھے جناب نا ٹکٹ کوئی نہیں باقی جتنے پینا پرا وہ اچھا نہیں تھا اتنا کوئی ٹکٹ نہ پیسہ نہیں کنے ٹھیک ہے ماشاء اللہ تک کتنی رونق لگی ہے چو فاضل صاحب نے بجا تھوں ماشاء اللہ تک بچے کس طرح خوشی نال تھا کھیڑی دے عدنان صاحب بھی آئے گئے سارے نال عدنان صاحب نام کیا حال ہے جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ تک ہی سکنے ہو دوبارہ پھر میں شکریہ ادا کرنا عظیم صاحب یہ کہ جتنے پینا پرا تکنے لئی میں گزارش کرنا کہ اتنا لازمی اچھو اتنا ٹکٹ کوئی نہیں اتنا جناب فری اچھو لیکن ہے کہ اتنا گندگی جس کے نا وہ بالکل پسند نہیں صفائی نصف ایمان اپنا خیال رکھو اتنا جتنے پینا پرا اچھنے ہو اتنا بنا لگی ہو جتنے شاپر ہونا جتنی سن چیزاں وہ اپنی بنا ہی سٹی جو لیکن ہے کہ چوفال صاحب نے دوبارہ پھر شکریہ انہیں کہ ہمارا سلام ہے لیکن ہے کہ کوئی دوست یار میں جی ویڈیو ہماری ضرور پہنچا سو شکریہ ادا میں اس معنی کرنا ایک کوئی دکھاوا نہ کرنا پہ ہمیں کہ چوفال صاحب ماشاء اللہ اچھے بندے تھے انہوں نے ریدان ماشاء اللہ بہت سے چنگے کام کیتے ہیں لیکن باہر بھی کیتے ہیں لیکن جڑا یہ ہوئی گیا اس تو زیادہ کچھ نہیں ہو سکنا ماشاء اللہ اتنی عوام مچنی ہے کوئی ٹکٹ نہیں اگا پھر تو کوئی جو میر پر لجڑی کاس پارک لگے جو کوٹلی بن لگے جو اسے جناب اتنی رونق بھی کو نہیں تہ روپیہ سو پنجا ڈیڑھ سو روپیہ اتنا ٹکٹ کنے پیکیں غریب بندے کو لونے بھی کو نہیں تھا تو غریب عوام اچنی پیسے لچنے ماشاء اللہ تک انجوائے کرنا عظیم صاحب کیا حال ہے جی باقی عظیم صاحب دسو کیمرہ سارے سب ہمارے کیمرہ ہوں جی ماشاء اللہ ساری ادھر عظیم ہستی آئی ہے ماڑے بھرا ٹھیک ہے یہ چھوٹے ماڑے بھرا نا بالکل عدنان اینڈ سچو ماشاء اللہ سارے وہ تو بن تک سارے پیار نے وجہ تھوں دن آئے گی ماشاء اللہ عظیم صاحب ان بھی دیو تو میں سب بھی چلنا چاہنا جی بس کر کیا حال ہے جی دسنے جناب یہ امبے شمبے نے بوٹے شوٹے دسنے اے جناب عظیم صاحب تے عدنان صاحب ماشاء اللہ بڑی جانی پچھانی شخصیت ہے ماشاء اللہ یہ بھی سارے بھرا تک جناب اص آیا چلو اچھنے اتنے بھی دسنے کتنی خوبصورتی جناب تو تک ہی سکنے ماشاء اللہ عوام تک کس طرح جناب مزے نہ جناب کھبل پر لیٹی بھی ہے نہ کپڑے گندے ہونے تھے نہ اتنے تک کوئی چاپر کچھ کھ نہیں ٹھیک ہے اتنے بندے لگے ہوئے جناب صفائی شفائی کرنے لے ہر ٹائم اتنے رہنے